السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله كفى سلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. صدق الله العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن زمین پر رینگ رہی تھی پوری چونٹیوں کی برادری، ان کا قبیلہ تھا. ایک چونٹی نے صرف محسوس کیا تھا کہ سلیمان علیہ السلام کا لشکر آ رہا ہے. اپنی پوری اپنی اپنی بلوں میں چلے جاؤ، کہیں سلیمان علیہ السلام کے لشکر کے پیروں تلے ہم دب نہ جائیں. اللہ کو اس کی ادا اتنی پسند آئی کہ اللہ نے قرآن کریم کے اندر پوری ایک سورت کا نام سورہ نمل رکھ دیا، یعنی چیونٹی. یا ایوہ النمل ادخلوا مساکنکم، اللہ کو اتنی زیادہ پسند ہے. ایک چھوٹی جس کا کوئی وجود نہیں، اگر ہم اس کو ہاتھ میں اٹھا لیں اور اس کو یوں پکڑے تو اپنے ہاتھ میں پوری کتنی محبوب ہوگی. ادھر سے آتے جاؤ، ادھر ابھی کافی جگہ ہے، لوگ ابھی آ رہے ہیں. حال الحمدللہ، رمضان المبارک کا پورا مہینہ اللہ کے فضل و کرم سے گزرا. کیا عبادتیں ہوئی، کیا قرآن کی تلاوتیں ہوئی، مسجدیں آباد تھی، لوگوں کے چہروں کے اوپر اسلام نظر آ رہا تھا. اللہ رب العزت کر سکے، لیکن جو بھی ہوا اللہ کا فضل ہوا، اللہ نے یہ مہینہ ہمیں عطا فرمایا. اللہ رب العزت کو اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے نبی علیہ الصلات والسلام کی اس امت کو یہ مبارک مہینہ عطا فرمایا، جس کا ہر لمحہ، جس کا ہر گھڑی، ہر سیکنڈ، ہر منٹ اتنا قیمتی تھا کہ اللہ رب العزت ہر لمحے کے اندر اپنے بندوں کی مغفرت فرماتے رہتے ہیں، اپنے بندوں کی بخشش فرماتے رہتے ہیں. وہ مہینہ، یہ مبارک مہینہ ہم سے رخصت ہو گیا. کیا نیکیاں ہم نے کمائی، کتنوں کا ہم نے خیال کیا. آج عید کا دن ہے، سب کے کپڑوں میں سرما لگا ہوا، ہر کوئی عیدگاہ کی طرف چلا آ رہا ہے. مسلمانوں کو کوئی بھی خوشی ملی ہوئی ہے، کیا صرف مجھے اکیلے کو ملی ہے؟ نہیں، میں نے اپنے پورے گھر والوں کا، اپنے بیوی بچوں کا اور سب کا میں نے خیال کیا. ہر چیز کی ضرورت میں نے لا کر رکھ دی ہے. پھر خیال آتا ہے، کہیں کوئی گھر ایسا تو نہیں جس کے آن نہیں پہنچا، کوئی گھر ایسا تو نہیں جس کے گھر میں ابھی چولہا ٹھنڈا پڑا ہوا ہے، اس میں ابھی آگ نہیں لگی. کئی بچے ایسے تو نہیں جن کے جسم کے اوپر ابھی نئے کپڑے نہیں آئے. کوئی گھر ایسا تو نہیں جن کے گھر سے ابھی، جن کے گھر کے چولہوں سے ابھی دھواں نہیں اٹھ رہا. کہیں ایسا تو نہیں ہوا کہ ان کے چولہے ابھی سرد ہی پڑے ہوئے ہیں، اور وہ بچے، وہ بچیاں یا وہ گھرانہ جن کے گھر میں کوئی کفیل نہیں ہے جو ان کی کفالت کر سکے، وہ اپنی حسرت بھری نگاہوں سے آسمان کی طرف دیکھ رہے ہوں. آئے کوئی ہے ہمارے اس دل کو، ہمارے اس چہرے سے اس مفلسی کا، اس غریبی کا لبادہ ہٹا دے، یہ ہٹا دے کوئی ہے ایسا. ایک آواز آتی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، پہلے عید غریب کی ہوگی، بعد میں امیر کی ہوگی. اللہ کے نبی نے پہلے اعلان کر دیا، پہلے غریب کی عید ہے، بعد میں امیروں کی عید ہے. ایسا نظام اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے واجب فرمایا ہے صدقہ فطر کو، طعمت لسیامی، تاکہ تمہارے روزے پاک ہو جائیں، اور مسکینوں کو کھانا کھلاؤ. یہ صدقہ فطر اللہ کے نبی نے، اور غریبوں کے لیے طعام کا بھی انتظام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا. صدقہ فطر کیا ہے؟ یہ صدقہ فطر غریبوں کی عید کا سامان ہے. یہ صدقہ فطر کیا ہے؟ یہ صدقہ فطر غریبوں کے گھروں میں بھی خوشیوں کا سامان پہنچے، خوشیاں پہنچے. یہ صدقہ فطر امیر کا غریب کے اوپر یہ حق ہے، اس کو ادا کرنا ہے. صدقہ فطر غریب کی عید ہے، غریب کی عید ہے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا نظام دیا. مسلمان صرف یہ نہیں دیکھتا کہ میں صرف اپنا یا اپنے اہل و عیال کا، اپنے بچوں کا خیال کروں، بلکہ وہ ہر اپنے محلے میں،
جہاں پر بھی ایسا کوئی غریب گھرانا ہو وہاں کا انتظام پہلے کرے، پھر اپنے محلے میں دیکھے، اپنے شہر میں دیکھے، پھر اپنے علاقے میں دیکھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا نظام دیا مسلمانوں کو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ دین بھیجا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ یہ دین بڑا آسان ہے میرے دوستو، اس کے اندر کوئی تنگی نہیں ہے، اس کے اندر کوئی تنگی نہیں ہے۔ اللہ نے فرمایا یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر، اللہ آسانیاں چاہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تشقا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو جو دین دے کر بھیجا گیا ہے وہ آپ کو تنگ کرنے کے لیے نہیں، تنگی پیدا کرنے کے لیے نہیں ہے۔ وما جعل علیکم فی الدین من حرج، اللہ نے فرمایا اس کے اندر کوئی تنگی نہیں ہے، یہ کھلی کتاب ہے، کھلی زندگی دینے کے لیے ہم نے یہ دین کو بھیجا ہوا ہے۔ پھر کیا زندگی ہے یہ؟ ہر کسی کا خیال رکھنا، ہر کسی کے دکھ درد میں شریک ہونا، یہ ایسا نظام ہے اسلام کا میرے عزیزو۔ آج بھی دنیا اس نظام سے، اس نظام کی طرف رخ کرنا چاہتی ہے۔ ایسا نظام ہے، یہ ایک ایسا نظام ہے جس سے غربت کا خاتمہ ہو اور غریبوں کے دکھ درد میں بانٹنا، باؤں کو معاشی نظام میں عادلانہ لانا، انصاف لانا چاہتی ہے تو اسے اسلام کی طرف رخ کرنا پڑے گا۔ یہیں سے ملے گا عادلانہ نظام، اور یہ صرف زبانی خرچ نہیں تھا، اللہ کے نبی نے کر کے بھی بتلایا، صحابہ نے کر کے بتلایا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روزے سے ہیں، منت مانگی ہوئی تھی، بچوں کو بخار تھا، روزے رکھیں گے۔ چنانچہ طبیعت ٹھیک ہوئی، روزہ رکھا، دن میں حضرت علی مزدوری کرنے پہنچ گئے، کچھ آئی مزدوریاں، دوسرا روزہ رکھا، پھر یہی گئے جا کر وہاں پر محنت مزدوری کی، کچھ ملا، پھر اس طرح کے میں یتیم ہوں، مجھے کھانے کے لیے کچھ چاہیے، وہ کہوں فاقر زندگی گزر رہی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ بھی اٹھا کر دے دیا۔ دو دن ہو گئے، دو روزے ہو گئے اور افطار بھی پانی سے ہو رہا ہے۔ تیسرا دن آیا، تیسرا روزہ رکھوں، وہی سیم افطار کے وقت میں تیسرے دن پہ عزت آئی۔ اللہ نے قرآن میں فرمایا مسکینا و یتیما و اسیرا، اللہ کو سب سے زیادہ محبوب تو وہ ہے جو یتیموں اور مسکینوں اور قیدیوں کو کھانا کھلانے والے۔ ان کی شان میں اللہ یہ حج اور عمرے کی تعداد کو دیکھ کر، لاکھوں لوگ تعداد میں آتے ہیں، حج اور عمرے کرتے ہیں، یہ دیکھ کر اسلام نہیں پھیلا۔ مسجدوں کی تعمیرات کو دیکھ کر اسلام نہیں پھیلا، اسلام پھیلا لوگوں کے اخلاق کو، اللہ کے نبی کی تعلیمات کو دیکھ کر، صحابہ کے، اللہ کے نبی کے اخلاق کو دیکھ کر پھیلا۔ ملک شام میں مسلمانوں کا بازار لگا ہوا ہے، بازار لگا ہوا ہے، ایک مسلمان دکاندار سے کہتا ہے کہ مجھے جو چاہیے، وہ اس کو دیکھتا ہے تھوڑی دیر، بھائی کیا بات ہے، مجھے کیوں بھول رہے ہو؟ کہا کہ بھائی آپ سامنے کی دکان سے خرید لیجیے۔ مسلمان تاجر نے کہا اس عیسائی کسٹمر سے، آپ سامنے کی دکان سے خرید لیجیے۔ انہوں نے کہا کیوں، کیا آپ کے پاس جو چیز میں خریدنا چاہتا ہوں کیا وہ آپ کے پاس نہیں ہے؟ انہوں نے کہا میرے پاس تو ہے، اور مجھے بھی معلوم ہے کہ سامنے دکان ہے، لیکن میں آپ کے پاس سے خرید، بھائی صبح سے آج جب سے مارکیٹ کھلی ہوئی ہے، دکانیں نہ ہوں، صبح سے جو سامنے میرے دکاندار بیٹھا ہوا ہے اس کے پاس میں دیکھ رہا ہوں، اتنا وقت ہو گیا ایک بھی گراہک نہیں آیا، آپ اس کے پاس خرید لے تاکہ اس کا گھر کا نظام بھی چل جائے۔ وہ عیسائی کسٹمر وہاں پہنچا، وہ دکان کسی مسلمان تاجر کی نہیں تھی بلکہ وہ بھی ایک عیسائی کی دکان تھی، وہاں سے اپنا سامان خرید لیا، خرید کر پھر مسلمان تاجر کی دکان پر آ گیا۔ پھر مسلمان تاجر کی دکان پہ آیا تو اس نے کہا کیا بات ہے بھائی، آپ کو جو چیز چاہیے تھی کیا وہ نہیں ملی؟ انہوں نے ہاتھ بڑھاؤ اور ہمیں کلمہ پڑھاؤ۔ مسلمان کہنے لگا کہ بھائی اتنا بڑا فیصلہ اتنی جلدی کیوں کر رہے ہو؟ تو جو غور کرو، فکر کرو۔ اس نے کہا کہ اب کچھ غور و فکر کرنا نہیں ہے، ہمیں کچھ بھی غور کرنا نہیں ہے، دل میں گواہی دینا خیال کرتی ہوں، پھر وہ جو دین لے کر آئے ہیں ان کے اخلاق اور ان کی تعلیمات کا کیا کہنا ہوگا؟ اس طریقے سے لوگ اسلام کے لیے عمل ہے کہ اگر ہم کوئی دکان ڈال کر بیٹھ جائے اور سیم دکان کوئی ہمارے آپ پورے جتنے بھی غیر مسلم ہیں ان کے پورے مطلب کا مطالعہ کر لو، ان کے نظر میں ایک ہی چیز تمہیں صاف نظر آئے گی، نتیجے کے طور پر دنیا میں زندگی حاصل کرے، یہی نظر آئے گا کہ کافر کی زندگی کے اندر۔ لیکن مسلمان خیرات نہیں کرتے، اور صحابہ کا یہ حال تھا
हाथों से लेक्चर लेक्चर के खाना खिलाया करते, चाहे मुस्लिम हो चाहे गैर मुस्लिम हो। हजरत उमर फारूक जब खलीफा बने, हजरत अबू बकर की वफात के बाद फरमाया, सहाबा से मैं देखा करता था रोजाना अबू बकर पेट में खाना लेकर जाते थे, अल्लाह का नाम आ जाए तो बस कुर्बान हो जाना है। यही अमल था जिसे उन्हें इतना ऊंचा किया, इतना ऊंचा किया अल्लाह ने उनके कुरान में तस्करे कर डाले। क्या ये हमारा अमल है? क्या हम ये सोचते हैं कि जब मर जाए थोड़ा खुल गए, जब हम किसी को लाते थे कब्रस्तान में, जब दफन करते हैं तो यही में पैदा किया, वो मीना नखुल चुको और इसी में तुम्हें डाल दिया गया, वो मीना दान का नुखरा दोबारा इसी मिट्टी से तुम्हें उठाएंगे। बार बार ये आयतें याद दिलाती है इंसान को अपने असल की जानी कि तुम्हें यहाँ आया है। आएगा कुन्ना इदावत नफीरा, जब तुम ये समझते हो, ये गुमान कर रहे हो हम सब हड्डी हड्डी हो जाएंगे, उन हड्डियों का पूरा हो जाएगा, हम फिर दोबारा कैसे जिंदा हो सकते हैं? अल्लाह फरमाता है, मैं आपको नहीं आया तुम सब पिया बनाना। तुम सिर्फ हड्डियों की बात कर रहे हो, ये उंगलियों का पौधा, ये उंगलियों की जो लकीरा है, अल्लाह फरमाता है, जिस्म से खाल को उतार कर रखेगी, आपके सुकून होंगे और तुम्हारी जान तुम्हारा बिस्तर सब साफ होगी। जो खबर रहा होगा उसे एक प्याले में डाल कर पकाया जाएगा और उसके सामने लाया जाएगा, ये Yeah.
اور
ముస్లిం సోదరులు పవిత్రమైనటువంటి రంజాన్ మాసంలో 30 రోజులు ఉపవాస దీక్షను ముగించుకొని ఈరోజు దేశవ్యాప్తంగా ప్రపంచవ్యాప్తంగా ముస్లిం సోదరులు రంజాన్ పండుగ జరుపుకుంటున్న సందర్భం లోపల నిజామాబాద్ పట్టణ ముస్లిం సోదరులకు, అదేవిధంగా ఈ జిల్లాలో ఉన్నటువంటి ముస్లిం సోదరులకు, భారతదేశంలో ఉన్నటువంటి ముస్లిం సోదరులందరికీ, వాళ్లతో పాటు ఈ దేశ ప్రజలందరికీ మా ఈద్ ఉల్ ఫితర్ సందర్భంగా శుభాకాంక్షలు తెలియజేస్తా ఉన్నాము. అదేవిధంగా ఈ దేశ ప్రజాస్వామ్య పరిరక్షణ కొరకు భగవంతుణ్ణి అల్లా తాలాను 30 రోజులు ఉపవాస దీక్ష నుండి ప్రార్థించింది. ఈ దేశ సమైక్యత సమగ్రత కొరకు భారత పౌరులందరూ కూడా ప్రజాస్వామ్యయుతంలో ఉండాలని, ఈ దేశ ప్రజాస్వామ్యాన్ని కాపాడాలని, ఈ దేశంలో మత సామరస్యాన్ని కాపాడుతూ అన్ని మతాలు అన్ని కులాలు కలిసికట్టుగా ఈ దేశాన్ని లౌకిక తత్వాన్ని ముందుకు తీసుకువెళ్ళవలసిందిగా ఆ అల్లా తాలాను ప్రార్థించాం. అదేవిధంగా ముఖ్యంగా ఈరోజు ముస్లిం సోదరులందరూ పేదవాడు ఉన్నవాడు లేనివాడు అనేటువంటి భేద భావాలు లేకుండా, తారతమ్యం లేకుండా ఈరోజు పండుగ జరుపుకుంటున్నటువంటి నా ముస్లిం సోదరులందరికీ మరి ఒకసారి మీ ద్వారా పర్వాజ్ రోష్ని అదేవిధంగా లోకల్ ఛానల్స్ అన్నిటి సందర్భంగా వారి ద్వారా హృదయపూర్వకంగా రంజాన్